السلام علیکم دوستو، کیا حال چال ہیں؟ آج انہیں کو مانا مول بالے کو گتی پتا تے پھر وینا بتا دے پیو. ماشاء اللہ بڑا وی آئی پی مول ہے، بڑا ہی زبردست مول ہونے تھا بھائی. ہر چیز دی شاپنگ ہے، ہر چیز دی دے پیو. بال ہی ماشاء اللہ خوش تھے ودنے. اے بھاگنا نہیں دیتی، میرا پتر ٹپا نہیں مار رہا ہوں. ٹھیک ہے، دے پیو اٹھایا کے بال دے پیو، نال جمپیں گے نال جھولیں. بڑا وی آئی پی ماحول ہے بڑا. دیکھو دے پیو نا بیٹا، نہیں ادھر آؤ. چلو چلو چلو، آگے بھاگو آگے بھاگو، میں آپ کی ویڈیو بناؤں. یہ دیکھو، ویٹ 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 ویٹ، ادھر ویٹ. یہ دیکھو بال جمپنگ لے رہے ہیں، پیاری پیاری لے. اے ادھر آؤ، یہ دیکھو یہ دیکھو، ہاں یہ دیکھو، ادھر سے دیکھو ویو ذرا. ہائے ہائے، چلو بیٹا چلو چلو چلو، بھاگنا نہیں ہے بیٹا، بھاگنا نہیں ہے. میں نے پہلے کہا بھاگنا نہیں ہے آپ نے.